वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं पूरा सच डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे महकमा एंटी करप्शन की। एक ऐसा महकमा जिसने आला अफसरान जो दूसरे महकमों में काम कर रहे हैं उनकी करप्शन के हवाले से जो केसेस इनके पास आते हैं, रिपोर्ट होते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करने का जिम्मा ले रखा है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अगर महकमा एंटी करप्शन में भी कोई करप्शन होती है, कोई अफसर जो है वो करप्शन करने का मुर्तकिब होता है, तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई अमल में लाना महकमा एंटी करप्शन का ही काम है। लेकिन महकमा एंटी करप्शन के आला अफसरान जो है उन्हें इस चीज की फिक्र है ना फाका है, बस ऐश कर काका वाली जो है वो सिचुएशन है कि किसी चीज पर भी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। साइलिन अपनी दरख्वास्तें दे देकर थक गए हैं, हार गए हैं, और अगर यहाँ पर खुली कचहरी लगाई जाती है महकमा एंटी करप्शन में तो वो भी 1 महीने बाद, कोई एक दिन जो है वो लोगों को जो पता भी नहीं चलता। कुछ लोग जो है वो साहिल नहीं भी पहुंच पाते किसी वजूहात की बिना पर। होना तो ये चाहिए कि महकमा एंटी करप्शन में रोजाना की बेस पर खुली कचहरी लगनी चाहिए ताकि साइलिन की दरख्वास्त जो है उन पर अमल दरामद करवाने में महकमा एंटी करप्शन उनका साथ दे। अब एक इतना बड़ा करप्शन का जो है बाजार खुद महकमा एंटी करप्शन ने गर्म कर रखा है कि इनके एक आला अफसर ने खास तौर पर जो है वो पेट्रोल का जो हवाले से अपनी जेब गर्म की है, हुकूमत से पैसे लेकर अपनी जेब में डाल लिए, और बेचारे जो पेट्रोल वाले लोग हैं, जो वहां पेट्रोल पंप वाले लोग हैं, उनको पैसे दिए नहीं। अब उन्होंने भी दरख्वास्त दे दी महकमा एंटी करप्शन को उन्हीं के अफसर के खिलाफ। अब नोटिस तो जारी हो चुके हैं लेकिन अभी तक कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा सकी। ये सारी वजूहात क्या हैं, इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर मोहम्मद अदील अहमद ने। आइए देखते हैं। महकमा एंटी करप्शन में करप्शन का इंकशाफ हुआ है। सूबाई महकमों के खिलाफ इंक्वायरी करने वाला इदारा खुद साख्ता अपने महकमे में करप्शन से ही आशना निकला है। दरख्वास्त गुजार ने महकमा की करप्शन की कहानी अपनी दरख्वास्त में अपनी जुबानी बता दी है। 14 लाख का बिल निजी पेट्रोल पंप के मैनेजर ने डायरेक्टोरेट पंजाब को दरख्वास्त में अपनी बीती दास्तान का अक्स वाज़ा कर दिया है। वज़ीर आला पंजाब, चीफ सेक्रेटरी डीजी एंटी करप्शन नदीम सरवर, ब्रिगेडियर मुसद्दक अब्बास से निजी पेट्रोल पंप के मैनेजर की अपील है। पंजाब हुकूमत के लिए सूबाई इदारों में करप्शन रोकना एक सवालिया निशान के सिवा कुछ नहीं। एक तरफ मुल्क पाकिस्तान के खजाने खाली हैं और दूसरी जानिब करप्शन का ग्राफ बुलंदियों को छू रहा है। नाजरीन, देखा आपने कि किस तरह महकमा एंटी करप्शन जो है इसका दिन ब दिन ग्राफ गिरता चला जा रहा है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि जब आप साइलिन की दरख्वास्त पर अमल दरामद नहीं करेंगे, आप किसी को इंसाफ दिलाने में उसकी मदद नहीं करेंगे, तो जाहिर है कि लोगों का एतबार आप पर से उठता चला जाएगा। आखिर क्यों हमारे ये महकमे जो है वो करप्शन के मामले में आंखें मीच लेते हैं, बल्कि मीच लेते हैं। जो भी आप जो है वो इसमें इस्तेमाल करना चाहे आपकी मर्जी है, लेकिन समझने वालों को समझ आ जानी चाहिए कि सिचुएशन क्या चल रही है। इस टाइम महकमा एंटी करप्शन को इस तरह खाबे खरगोश के मजे नहीं लेने चाहिए। इस वक्त मुल्क में मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका है। आप लोगों के आगे जो है वो दरख्वास्तें कर रहे हैं इंटरनेशनल लेवल पे कि हमें जो है वो इमदाद दे और हम अपने मुल्क को जो है वो सरवाइव कर सकें। ये ऐसा मुल्क है जहां पर इस कदर पैसा है लोगों के पास कि लोग चैरिटी करते हैं। चैरिटी के मामले में पाकिस्तान का जो है वो पहले 10 मुमालिक में जो है वो इसका नाम आता है, नंबर आता है। तो ऐसे मुल्क को अगर आज जो है वो खुद चैरिटी लेने की जरूरत पड़ रही है तो सोचेंगे करप्शन कहां हो रही है, कौन लोग करप्शन कर रहे हैं। और अगर हमारा ये महकमा एंटी करप्शन ही इसकी जो है वो कोई खबर नहीं लेगा तो फिर इनकी खबर लेने वाले जो है वो कहां सोए पड़े हैं। इनकी खबर भी तो लेने वाले जो है वो होने चाहिए। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद है मोहम्मद अदील अहमद, जो इस पे तफसीलात हमें बयान करेंगे, बताएंगे कि ये आखिर क्यों इस पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा। हमने कोई बहुत सारे प्रोग्राम जो है वो महकमा एंटी करप्शन पे कर लिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी किसी को कोई खबर नहीं कि करप्शन कहां कहां हो रही है। और जिन अफसरान के खिलाफ इनके पास दरखास्तें मौसूल होती हैं उन अफसरान के खिलाफ जो है वो ये कार्रवाई अमल में नहीं लाते, वो इनके भाई बंदी में जो है वो बात खत्म हो जाती है। तो अगर आप इस तरह सपोर्ट करेंगे तो पाकिस्तान की मईशत को सहारा देने के लिए तो आपने तो बिल्कुल तबाह कर दिया मुल्क को। मुझे बताइएगा अदील, आप स्टूडियोज में हमारे साथ जो है वो मौजूद हैं, कि ये क्या सूरत हाल है, क्यों महकमा एंटी करप्शन जो है वो खाबे खरगोश के मजे ले रहा है। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर नबिया, बिल्कुल आपने जो बात की है पहले वो सही वजह फरमाई है। अगर देखा जाए तो खुली कचहरी का इनकाद जो है वो 1 महीने बाद किया जाता है, यकम के यकम, जबकि इतने साइलिन है, इतनी दरख्वास्तें हैं जिनका हदफ आसमान को छू रहा है और डेली बेसिस के हवाले से इनको चाहिए कि कम अज कम जो है ना वो रोज के 50 अगर
اگر سائلین کی درخواستیں بھی نمبر وائز سنی جائیں نا تو ان کا ہدف نیچے آ سکتا ہے. بالکل صحیح. لیکن روز کے روز کون سنے. اب دیکھیں جن افسران بالا کو تعینات کیا گیا ہے اینٹی کرپشن میں, ان افسران بالا کو کسی اور کام کے متعلقہ تو نہیں کہا جاتا. صبح 9 بجے سے لے کے 4 بجے تک 5 بجے تک ٹائم ہوتا ہے سرکاری افسران بالا کا. اب اتنے وہاں پہ کون سی انکوائری ہیں, کتنے سائلین لگے ہوئے ہیں, پوری دنیا تو نہیں ان کے پاس آگے بیٹھ گئی, ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. یہ اپنے کام سے غفلت برتتے ہیں تو یہ پرابلم آتی ہے. اور بات کی جائے اگر محکمہ اینٹی کرپشن کی تو ایس این جی اے ڈی کے حوالے سے اگر ذرائع نے مجھے بتایا ہے کہ ان کو کروڑوں روپے کی گرانٹ کی گئی ہے. ان کی بلڈنگز جو ہیں اور ان کی پیٹرول کے مد میں اور تمام چیزوں کے مد میں ان کو فیول ایڈجسٹمنٹ کے مد میں پیسے پرووائڈ کیے جاتے ہیں. جبکہ ہمارے سامنے ایک اور نیا واقعہ سامنے آیا ہے کہ جہاں سے ڈائریکٹر, ڈپٹی ڈائریکٹر اور ان کے انسپیکٹرز اور ان کے جو افسران بالا ہیں پیٹرول بڑھواتے ہیں جن پیٹرول پمپ سے, ان کی انہوں نے 6 ماہ 7 سال سے پیمنٹیں نہیں کی, سال پیمنٹیں نہیں کی. اب جب دیکھا جائے تو وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے پرویز لائی صاحب, وہ تو گرانٹ کے گرانٹ باندھتے جا رہے ہیں. اپلیکیشن چل بھی رہی ہے ہماری اسکرین پر, جو اپلیکیشن جو ہے وہ پیٹرول پمپ والوں نے دی ہے ان کے خلاف. اب دیکھیں یہ اگر پیٹرول پمپ والے ان کے ساتھ کانٹریکٹ ہے تو سائلین تو وہ بن گئے نا. سائلین تو کنہوں نے بنایا, سائلین خود ساختہ بنا دیا, اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ نہیں. ان کے جو اندر کیئر ٹیکر بیٹھے ہوئے ہیں جو سارا ساختہ کام کرتے ہیں. اب بات تو یہ ہے کہ 14 لاکھ سم تھنگ کا کوئی بل ہے, 14 لاکھ روپے اینٹی کرپشن کے پاس اگر موجود نہیں ہے تو پھر اینٹی کرپشن اتنا بڑا دائرہ کس طرح چل رہا ہے؟ نہیں, ایسے تو ہو نہیں سکتا, پاسبل نہیں ہے. گورنمنٹ لیول پہ سی ایم صاحب تو اس وقت بہت ایکٹیو ہے, اور چودھری پرویز الہی صاحب نے تو تمام محکموں کے جتنے بل جو ہے وہ پچھلے رہتے تھے وہ تمام جو ہے وہ کلیئر کیے ہیں, اور تمام محکموں کو جو ہے وہ پرووائڈ بھی پیسے کیے گئے ہیں. اب یہ دیکھیں نا, یہاں پر کرپشن ہوتی ہے. یہاں پہ جب وہ افسران جو اس اتھارٹی پر بیٹھے ہوئے ہیں جن کے ذمہ یہ کام لگایا جاتا ہے وہ اپنی جیبیں گرم کر کے اور ان بیچاروں کو پیسے نہیں دیتے جن کا حق ہوتا ہے, پھر وہ ان کے خلاف جو وہ درخواستیں دیتے پھرتے ہیں. اب نقطۂ نظر یہ ہے کہ اب دیکھا جائے تو 14 نجی پیٹرول پمپ کے مینیجر نے اپلیکیشن فارورڈ کی. یہ تو ایک خود ساختہ 14 لاکھ روپے کا کام آ گیا ان کا جو ان کی کانٹریکٹ تھی. اب جب اپنے ہی محکمے کے اندر یہ کرپشن کر رہے ہیں تو جو باہر سائلین آتے ہیں کروڑوں روپے کی درخواستیں لے کے, زمینوں کی, بلڈنگز کی, پیٹرولز کی, جو گورنمنٹ کے باقی ادارے ہیں, صوبائی ادارے ہیں, اس کے اندر یہ کیا کر رہے ہیں, اس کے اندر یہ اگر اپنے محکمے کو ٹھیک نہیں کر سکتے تو ان کے لیے یہ کیا دادرسی کریں گے اور یہ کیا دیکھیں گے. اب وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہے ٹالرنس تو صفر ہی جا رہی ہے, ڈاکٹر نبیہ ٹالرنس تو صفر ہی جا رہی ہے. ابھی تک اینٹی کرپشن کے اندر میرے ذرائع کے مطابق 3000 کے قریب جو ہے نا وہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کی اپلیکیشن التوا کا شکار ہے, اور اس کے بعد کچھ پروگرام ہم نے پہلے بھی کیے ہیں, اور ہیلتھ پبلک, سی این ڈبلیو, مواصلات تعمیرات, اس طرح کر کے بہت سی جو صوبائی ادارے ہیں, 52 ادارے ہیں صوبائی کے, ان کی اپلیکیشنیں پڑی ہوئی ہیں. اب دیکھا جائے تو یہ سب سے بڑی ایک ایفرٹ تیار کی گئی ہے کہ ایک محکمہ وفاق کا اس نے کرنا تو اینٹی کرپشن کو چاہیے, بالکل ایسے کرنا اینٹی کرپشن کو چاہیے کہ اسمبلی ہال کے اندر جو 3 وزیر اعلیٰ کے قریب جو ہیں وہ جو ایک نائب قاصد ہیں اور ان کے جو ڈرائیور ہیں اور ان کے جو کیئر ٹیکر ہیں, انہوں نے ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانزیکشنیں ہوئی ہیں. یہ پلندرا اٹھایا گیا ہے ایف آئی اے میں, لیکن یہ کام ہے اینٹی کرپشن کا, کیونکہ صوبائی کو اینٹی کرپشن دیکھنا ہے. اب کروڑوں روپے کے جو مواصلات تعمیرات کے اندر گبن ہوئے ہیں, جو 59D کے تحت ٹینڈر لگائے گئے ہیں, رات کو ہی کینسلیشن کر دی گئی ہیں, کیا یہ اینٹی کرپشن والے جو ڈائریکٹر بیٹھے ہوئے ہیں ایس این جی اے ڈی سے آ کے, کیا ان کو نہیں پتا؟ کیا ڈی جی جو ہے ندیم سرور صاحب چیف سیکرٹری اور مصدق عباسی جو وزیر یہ اینٹی کرپشن ہے, اور اس کے بعد پھر بات رہے گی وزیر اعلیٰ پنجاب, سب کو سب کا پتہ ہے, ٹھیک ہے. اب بات یہ ہے کہ اپنی دل کی جو بات ہوگی وہ منوانے کے لیے وہ فرنٹ پہ رکھی جائے گی, جس کو کہتے ہیں فرسٹ پیورٹی. فرسٹ پیورٹی پہ وہ بات رکھی جائے گی. تو ڈاکٹر نبیہ اسی طرح نہیں ہوگا, وہ کام پہلے ہو جائے گا, باقی کام پیچھے ہو جائیں گے, باقی کام پینڈنگ پڑے رہیں گے. میں سمجھتی ہوں کہ کوئی محکمہ جو ہے نا وہ اس پہ نوٹس لینا چاہیے. جی دیکھیں وہ لوگ, آپ جب اپنے خزانوں میں سے ان محکموں کو پیسہ پرووائڈ کر رہے ہیں, جب حکومت پاکستان ان کے پیٹرول کے ڈیزل کے خرچے افورڈ کر رہی ہے,
तो फिर ये अफसरान किस चीज की करप्शन करने में मुलविस है कि वही पैसा ये अपनी जेबों में भर लेते हैं, अपनी शानदार गाड़ियां, अपने घर, अपने बंगले बनाने में जो है वो ये बिजी हैं, और वो बेचारी गरीब आवाम जिनसे ये पेट्रोल डलवा रहे हैं और रोज उन्हें जो है वो लारे लपे लेके जो है उनके पैसे ये खा गए हैं, वो इनके खिलाफ दरख्वास्तें देते हैं और इनके खिलाफ कार्रवाई कोई अमल में नहीं लाई जाती, बल्कि उन्हें डराया धमकाया जाता है कि अगर तुमने जो है वो मजीद कोई दरख्वास्त दी या कुछ किया तो ये कर देंगे, वो कर देंगे। तो सीएम साहब को नोटिस लेना चाहिए। मेरी अपील है अपने प्रोग्राम के थ्रू जो है वो चौधरी परवेज इलाही साहब से कि आप महकमा एंटी करप्शन में होने वाली इस करप्शन पर नजर रखें, क्योंकि आप अगर नजर नहीं रखेंगे और आपको नहीं पता होगा कि कौन से अफसरान जो है वो करप्ट है, तो फिर ये महकमे इसी तरह बेजाब्तगियों का शिकार रहेंगे और यहाँ पर पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचता रहेगा। आप कब तक अपने खजाने खाली कर करके इन महकमों को देते रहेंगे और इनको जो है वो मराद देते रहेंगे? बंद करें इनके पेट्रोल, बंद करें इनके जो है वो डीजल। किस खुशी में इनको जो है वो पेट्रोल और डीजल दिए जा रहे हैं? ये कोई माफाकुल फितरत जो है वो चीजें हैं? ये कोई जो है वो ऊपर से उतर के जो है वो नायाब चीजें आ गई हैं? और GR1 में और GR2 में अगर बताता चलो तो इनको कोठियां लॉट की गई हैं। मैडम कोठियां लॉट की गई हैं GR1 में, GR2 में कर दिया। और देखा जाए तो तमाम रीजनल डायरेक्टर, अभी एक नया वाकया पेश आया है, डायरेक्टर फैसलाबाद ने करोड़ों की करप्शन की है और इसके ऊपर डीजी सरवर नजीम साहब ने एक नोटिस भी जारी करवाया है, लेकिन वो नोटिस रद्दी की टोकरी में। जी, नोटिस ही जारी होता है। कहाँ पे उसको कड़ी लगी है, कहाँ पे उसको पकड़ा गया, उसके खिलाफ FIR दर्ज की गई है, अब इंक्वायरी होगी, इंक्वायरी में साल लग जाएगा। अच्छा, साल बाद तो वो कनाडा पहुंचा होगा। सबको पता है कि करप्शन की है जी, लेकिन सबको नहीं पता कि करप्शन हुई है। कैसी बात है? यही तो बात है, आंखें बंद कर लेते हैं। मैंने बताया आपको ये इंक्वायरी स्टैंड अप हुई है, आस्ता उसके शवायद इकट्ठे किए जाएंगे, फिर तरीक पे तरीक मिलेगी, एक साल बाद से पहले वो कनाडा में होगा। आंख मचोली खेल रहे हैं, आंख मचोली खेल रहे हैं, आंख मचोली खेली जा रही है महकमा एंटी करप्शन में। और पाकिस्तान की अवाम के साथ सबसे ज्यादा जो है ना जुल्माना रवैया इख्तियार किया जा रहा है। कुछ नहीं, महकमा एंटी करप्शन में होता गया है, मासूम लोग हैं बेचारों को पता ही नहीं हमने अपना हक जो है वो कैसे लेना है। उन्हें यही नहीं पता कि आर्टिकल जो है वो किसके तहत जो है अपने हकूक के लिए आवाज उठानी है। उन्हें यही नहीं पता कि पाकिस्तान का कानून जो है वो एक शहरी को क्या हक देता है। जिनको यही नहीं पता वो आगे अपनी जिंदगियों को गुजारने के लिए अपने हकूक के लिए आवाज कैसे बुलंद करेंगे? मुझे अच्छा डॉक्टर नबिया, मैं आपको एक मजेदार वाली बात बताता हूँ। ये कुछ दिन पहले हमारी जारी बात है, ड्यूटी भी सर अंजाम देनी होती है, ड्यूटी लगी DGPR में। तो DGPR में वो फवाद चौधरी साहब आए, उनके साथ मुसद्दक अब्बासी साहब आए जो वजीर हैं इसके करप्शन के, एंटी करप्शन की, ठीक है, और साथ मुसरत जमशेद चीमा। चूंकि हमारा प्रोग्राम जो है कोहिनूर की एक रीत है कि हम सच्चाई को मबनर करते हैं और इसको जो है ना कोहिनूर को, इससे नूर की बातें भी होती हैं और बाकी चीजों के भी, अगर टेलीविजन को देखा जाए और स्क्रीन को देखा जाए तो हम जो है ना वो अल्लाह की भी बातों को ज्यादा तकवीयत देते हैं। बिल्कुल, ठीक है। और सच्चाई जो है ना, सच्चाई वो हमारा काम है, उसको बावर करवाना। अब बात है जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस उनकी थी, जो यहाँ पे इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है DGPR में फवाद चौधरी साहब ने। अब बात ये थी कि मैंने सोचा कि हमारे प्रोग्राम के लिए 2 शॉट होने चाहिए कि हमारे जो प्रोग्राम चल रहे हैं, जो रोजमर्रा के पूरा सच के हवाले से, पहले गुड मॉर्निंग चलता रहा है और KRA भी चलते रहे हैं, हम अवाम के हकायक अवानों तक पहुंचा रहे हैं। अब देखते हैं कि इनकी क्या सूरत हाल है, क्या हमें शॉट देते हैं या नहीं देते। आप यकीन जाने, अल्लाह ताला जानता है कि इनके रवैये इस तरह थे कि जिस तरह के सुतेली माँ से भी बदतर होते हैं। इन्होंने पहचानने से भी इनकार कर दिया, जबकि जो रोज मिलते हैं। अब फिर इसका मतलब है कि रोज इनकी तारीफें करें, गलत तारीफें करें, जो आवाम के साथ ये कर रही हैं उनके बरक्स बताएं। बात तो फिर ठीक है। इस वक्त पूरा सच जो है ना वो इस वक्त तमाम मीडिया नेटवर्क्स पे, तमाम जो है वो ऐवानों में हर जगह बज रहा है ये प्रोग्राम। उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि ये वो करप्शन निकाल के लाता है प्रोग्राम, आप लोगों की एफर्ट से, हमारी पूरी टीम की एफर्ट से, कि जहां पर हम जो है वो सच्चाई के साथ, आपको प्रूफ के साथ बात करते हैं। और ये कोई दो राय नहीं है कि महकमा एंटी करप्शन जो है वो करप्शन करने वालों के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं ला रहा। आप इस बात को जो है वो गलत साबित कर दें कि मैं यहाँ बैठकर जो है वो गलत बात कर रही हूँ, जबकि ये तो ऑथेंटिकली जो 100% प्रूफ बात है कि उनके खिलाफ कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही। हाँ, आप नोटिस जारी कर रहे हैं, हम इससे कोई, हमने नहीं कहा कि आप नोटिस जारी नहीं कर रहे, लेकिन कार्रवाई क्या की गई? अभी तक हमें कितने लोग जेल में नजर आए? आपने करप्शन के कितने केसेस जो है वो रजिस्टर्ड किए और अपने अफसरान को किस हद तक सजाएं दिलवाई? इसका हमारे पास कोई जो है वो यहाँ एंटी करप्शन का कोई भी अफसर है वो अपने सीने पे हाथ रख के अपने जमीर को जगा के देखे कि क्या वो समझता है कि
یہ مکمل جو ہے اینٹی کرپشن جو ہے وہ ان افسران بالا کے خلاف جو ہے کاروائی تصدیق کے مطابق کر رہا ہے، نہیں، یہ پراپرلی جو ہے ایک پمفلٹ تیار کیا جاتا ہے، اس کو کوڑے کی ردی میں بات پتہ کیا ہے عدیل، یہ ہمیں جواب نہ دیں، یہ عوام کو جواب نہ دیں، لیکن انہیں اللہ کو جواب دینا پڑے گا۔ اور یہ جو کسی کے ساتھ کی ہوئی زیادتی ہوتی ہے نا، یہ آخرت میں گلے کا توق بن کے ڈالی جائے گی۔ اب وہ اور یہ ہر اس شخص کو سمجھنا ہے جس نے لوگوں کے ساتھ زیادتی کی ہے، اور محکموں کو سمجھنا ہے، ان افسران کو سمجھنا ہے جنہوں نے کرپشن کی ہے، جنہوں نے ملک کے پاکستان کی معیشت کو تباہی کے دہانے پر لے آئے ہیں اور کھڑا کر دیا، اور انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اور جب کوئی آواز بلند کرتا ہے، سوال کرتا ہے، تو اس کی جو ہے وہ آواز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی اس کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں۔ مقدمات کے حوالے سے تو ڈراتے ہیں، اس کے بچوں کو اٹھانے کے حوالے سے ڈراتے ہیں، شوٹرز کے حوالے سے ڈراتے ہیں، اور دیکھا جائے تو وزیر اعلیٰ کتنے لوگوں کو ڈرائیں گے؟ وزیر اعلیٰ جو ہے، وزیر اعلیٰ ہمارے جو وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کے پرویز لائی صاحب، خدارہ نیچے والے جو افسران بالا ہیں ان کی سننی بند کر دیں۔ آپ کی مہربانی ہے کہ آپ کم از کم اپنے لیول پہ ہی کام کریں، جو نیچے والے افسران بالا ہے، جو ایک نائب قاصد ایک سکیل سے لے کے بھی اوپر 19ویں سکیل تک بھی، اس کو پتہ ہے ہمارا کچھ ہونا نہیں ہے، وزیر اعلیٰ نے نوٹس نہیں لینا، ہم خود جائیں گے، ہم ان سے بات کریں گے، ہمارا کام ختم ہو جائے گا۔ لگتا ہے کہ وزیر اعلیٰ تک یہ سچائی پہنچائے گا کون؟ وزیر اعلیٰ تک یہ سچائی پہنچائیں گے ہم، پہنچا رہے ہیں، وزیر اعلیٰ تک سچائی پہنچاتے ہیں ہم، وزیر اعلیٰ تک پہنچتا ہے یہ پروگرام، جس کے بعد ہوتے ہیں ایکشن، ڈاکٹر نبیہ علی خان صاحب، یہ بات صاحبہ یہ بات اس طرح ہے کہ ہم پہنچا رہے ہیں، اسی لیے عوانوں کے جو تمام لوگوں کے رویے ہیں وہ کوہ نور کے لیے بدلے ہوئے ہیں۔ آج ہم ان کے حق میں پروگرام کرنا شروع کر دیں گے تو وہ ہمارے خود ساختہ ہیں، کریں گے نا، ہم کرنا چاہتے ہیں حق میں پروگرام، ہم چاہتے ہیں کچھ کر کے تو دکھائیں، کام کریں، کچھ کر کے ہم کریں گے، ہم آپ کی تعریف میں پروگرام کریں گے۔ اسٹریٹ لائٹ نہیں ہے لاہور کے اندر، کرائم سٹریٹ بڑھتا جا رہا ہے، اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کروڑوں روپے کے آپ فنڈ جاری کریں، کہاں جا رہے ہیں؟ بھائی ہمیں پرسنلی آپ سے کیا تکلیف ہے، آپ جتنی مرضی کرپشن کریں، ہمیں اس سے کیا لینا دینا، لیکن ہمیں لینا دینا اس وجہ سے ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، ہماری پاکستان اس وقت جو ہے وہ ڈیفالٹ ہونے کے جو ہے وہ دہانے پر آ کر فنڈامنٹل رائٹس رکھتے ہیں، یہ ہمارا حق ہے کہ ہم آپ سے سوال کر سکیں اور آپ اس کا جواب دیں کہ پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ کھڑے کرنے والے وہ سرکاری افسران جنہوں نے مرات لے لے کے پاکستان کو جو ہے وہ تباہ کر کے رکھ دیا ہے، ان کے خلاف کارروائی عمل میں کیوں نہیں لائی جا رہی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب پتہ نہیں کتنے لوگوں کو آپ کو دینا ہے، لیکن آپ کی طرف سے کوئی جواب موصول نہیں ہو رہا، بلکہ آپ ایک بے رخی کا جو ہے وہ اظہار کرتے ہیں، میڈیا سے آپ تکرار کرتے ہیں، بلا وجہ آپ جو ہے وہ ایک خلفشار کی کیفیت پیدا کرتے ہیں، اور پھر آپ جو ہے وہ دھمکیاں اور دھونس کی جو ہے وہ سیاست کرتے ہیں، تو ایسے نہیں ہوتا۔ اچھا، بات اس طرح ہے کہ اب ایک اور بات دیکھنے میں آئی ہے کہ اب اس شخص کو جو کیئر ٹیکر ہے ڈائریکٹر کا اے ریجن کا، جس نے 14 لاکھ روپے کے متعلقہ اپلیکیشن فارورڈ کی ہے مینیجر نے نجی پیٹرول پمپ کے، اس کے خلاف فارورڈ کی ہے، اب اسی کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو نوٹس جاری کر دیا ہے، آپ سارے ڈاکومنٹس لے کر آئیں۔ اب ان کا دیکھیں بات تو یہ بنتی ہے کہ اس افسر کو وہاں سے اسی ٹائم ہٹایا جائے، اس کی جگہ دوسرا افسر تعینات کیا جائے، اس کو نوٹس جاری کیا جائے کہ اس کی انکوائری کر کے لے کر آؤ، تاکہ سچ کا سچ اور جھوٹ کا جھوٹ ہو۔ لیکن ایسا نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوگا، ایسا ہوتا ہی نہیں، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو ایک بات بتا رہی ہوں نا، دیکھیں یہ پیڈا ایکٹ کے مطابق ان کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جانی چاہیے۔ غلطیاں ہوتی ہیں اس پہ پردے ڈالنے والے نا اس سے بھی بڑے ہوتے ہیں، جی جی، اور وہ سب سے بڑا جرم کر رہے ہوتے ہیں جس وقت وہ کسی کی نااہلی پر اور کردار پر اور اس کے غلط کاموں پر پردہ ڈال رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، آپ نے تو اپیل کر دی وزیر اعلیٰ صاحب کو، اب اپیل ان سائلین کی بھی ہے کہ یہ ان کی سائلین کی بھی اپیل سنیں۔ میں انہی سائلین کی آواز ہوں، ان کی آواز ہے، ان سائلین کی آواز ہے، وہ سائلین کہتے ہیں، وہ سائلین ہمارے پاس آئے ہیں، ہمیں انہوں نے کوہ نور کے توسل سے انہوں نے کہا پروگرام بہت اچھا چل رہا ہے تو مہربانی کریں ہماری آواز ان تک پہنچائیں۔ چیف سیکرٹری مصدق عباسی وزیر اور ان کے بعد ڈی جی صاحب سرور ندیم صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب، 4 لوگوں کو انہوں نے اپیل کی ہے، اور یہ اپیل کون سنتا ہے، کس کے کان تک جوں تک نہیں رینگتی۔ اب دیکھنا یہ ہے، نیکسٹ پروگرام میں بھی ہم اس بارے میں بات کریں گے۔ اب بات ہے کہ پورے پنجاب میں اینٹی کرپشن ریجن بنے ہوئے ہیں۔ ناظرین، اس وقت محکمہ اینٹی کرپشن کے حوالے سے اس پروگرام کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بڑوں کو یہ خبر ہو کہ انہوں نے چھوٹوں کی کرپشن کو نظر انداز نہیں کرنا، بلکہ کرپشن پر
جو ہے وہ ان کو سزا دلوانی ہے تاکہ کسی اور افسر کی اتنی جرت نہ ہو کہ کرپشن کر سکے. لیکن افسوس یہ ہے کہ بڑے ہی اگر آنکھیں میچ کے بیٹھے رہے اور یہ سوچ لیں کہ نہیں ثبوت آئیں گے پھر دیکھیں گے, تو آپ ثبوتوں کے بارے میں اتنا کانشیس مت ہوں. ساری دنیا کو پتا ہے اور خود آپ کو بھی پتا ہے کہ کہاں پر کرپشن ہو رہی ہے, تو کرپشن کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور جہاد کا یہ ذمہ جو ہے اپنے سر لے لیں تاکہ محکمہ اینٹی کرپشن کا کوئی نام ہو جائے. بہت شکریہ آپ کا عدیل کہ آپ نے جو ہے وہ محکمہ اینٹی کرپشن کے حوالے سے بہت ساری جو ہے وہ چیزیں ہمیں بتائیں اور یہاں پر جو ہے وہ اجاگر کی. اور اسی کے ساتھ ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. یہ دو اہم موضوع جو آج ہم نے ڈسکس کیے آپ کے ساتھ, امید ہے کہ آپ کو پسند آئے ہوں گے. پروگرام کا فیڈ بیک دینے کے لیے آپ ہمیں یوٹیوب پہ بھی فیس بک پہ بھی پورا سچ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کے ساتھ لکھیں گے تو آپ کو مل جائے گا. اور اگر آپ بھول گئے ہیں صبح 10 بجے یہ پروگرام دیکھنا تو رات کو ریپیٹ 10 بجے آپ کے نیوز کی اسکرین پر یہ پروگرام ریپیٹ میں دیکھ سکتے ہیں. کوئی آپ کی سجیشن ہے, کوئی آپ کے مسائل ہیں, اعلیٰ حکام تک کوئی آپ کی بات پہنچانی ہے, آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ پروگرام بنے گا آپ کی آواز, کیونکہ یہ پروگرام خالصتاً جو ہے وہ آپ کے لیے کیا جاتا ہے, ایک عام آدمی کی آواز اعلیٰ حکام تک پہنچانے کے لیے کیا جاتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, کل پھر انشاءاللہ سیم ٹائم سیم چینل آپ سے یہیں پہ ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.